تو آپ جب مدینے پاک میں جائیں, ایک تو جب دور سے مدینے کے شہر میں نظر پڑے تو اسی وقت سے رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. جب اور قریب آ جائے رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین, اور ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ لوگ سب سے پہلے اپنے ٹھکانے پہ جائیں, اپنے مکان پہ جائیں, اور وہاں جا کے مرد ہے عورت ہے غسل کریں. غسل کرنے کے بعد اگر نیا لباس ہے تو وہ پہنے, ورنہ دھلا ہوا لباس پہنے, خوشبو لگائیں, چونکہ میرے آقا کو خوشبو بڑی پسند تھی. اسی لیے میرے آقا نے فرمایا حبب الی من الدنیا بثلاث, دنیا میں تین چیزوں کی محبت میرے دل میں ڈالی گئی ہے. ایک چیز اطیب و خوشبو ہے, اور دوسری چیز المرأة الصالحة, صالحہ بیوی ہے, اور تیسری چیز کیا ہے آپ نے فرمایا کہ ان قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اچھا, اور یہ بھی حاجی صاحب یاد رکھ لیں کہ حضور کو اس زمانے میں خوشبو مشک, امبر, عود اور گلاب, یہ چار عطر تھے جو پسند تھے. اب تو مصیبت ہے نا کہ اب تو خالص ملتے نہیں, سب نقلی ہے, کیمیکل سے بنے ہوئے ہیں, اصلی کہاں رہے. جو گلاب اصلی ہے نا, آپ سمجھ حیران ہوں گے, طائف کا گلاب سب سے دنیا میں زیادہ اچھا ہوتا ہے. اب تو خیر اور بھی دنیا سے بننے لگے ہیں, لیکن طائفی گلاب کا اپنا ایک مقام ہے. اب بھی وہ کم از کم بھی ملے تو 2000 ریال کا تولا مشکل سے ملتا ہے. یہ جو بازار میں بکتے ہیں نا, مٹی کے تیل میں کیمیکل ڈال کے اثر بنائے گئے ہیں. درود شریف نہیں پڑھنا, خاموش, کیا فائدہ جی اتنی دیر میں آپ درود شریف پڑھ لیں. اور جب اپنے ملک میں جاتے ہیں کہتے ہیں جی کیا پوچھتے ہو, وہاں وہابیوں کی حکومت ہے, کوئی مر گیا نہ فاتحہ نہ درود, یہاں پڑھتے نہیں. انا للہ وانا الیہ راجعون. تو آپ نے یاد رکھیں کہ تین چیزیں دنیا کی آپ کو محبوب تھی, اور ایک بات یاد رکھ لیں کہ میرے مدنی کے پسینے میں بھی خوشبو تھی. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سوئے ہوئے تھے, بی بی ام سلیم جو ہے نا جی چار پائی پہ چٹائی پہ سوئے ہوئے تھے, قمیض مبارک بھی نہیں تھا. تو بی بی ام سلیم اس وقت کی عورتیں بھی سمجھدار تھیں نا جی, وہ کپاس لے کر حضور کے بدن پہ ایسے کپاس رکھتی تاکہ تکلیف بھی نہ ہو, نیند بھی نہ کھلے, اور وہ پسینہ کپاس میں جمع کر کے شیشی میں ڈالتی گئی. آخر حضور کی آنکھ کھل گئی, میں ام سلیم کیا کر رہی ہوں, اور نے کہا حضور بڑے لوگ عطر لے آتے ہیں, ہم غریب لوگ ہیں, میں آپ کا پسینہ رکھ لیتی ہوں وہی عید کے دن, جمعہ کے دن بچوں کو لگا لیتی ہوں, لیکن خدا کی قسم ہے کہ ساری دنیا حیران ہو کے پوچھتی ہے کہ یہ عطر کہاں سے آیا ہے. اور اسی طرح حضور فرقے صحابہ فرماتے ہیں کہ جس گلی سے حضور گزر جاتے تھے پوچھنا نہیں پڑتا تھا, وہ گلیاں بتاتی تھیں کہ محمد گزر گئے. خوشبو ہوتی تھی. اب جب آپ جائیں غسل کریں, غسل کرنے کے بعد خوشبوئیں لگائیں, عورت ہے مرد ہے, اور بڑے ادب سے آپ درود پڑھتے ہوئے آئیں مسجد نبوی کے دروازے پہ, جب آئیں تو پڑھیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک ووسع لی ابواب رزقک. یہ دعا مانگ کے آگے چلیں, چلتے چلتے اگر موقع ملے تو ریاض الجنہ میں,
اگر ریاض الجنہ میں موقع نہ ملے تو ستونوں پہ نظر ڈالیں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ حضور کے زمانے میں مسجد کہاں سے کہاں تک تھی. وہ ستون کے اوپر جو آخری حد ہے نا, اس کے علامات بنے ہوئے ہیں. اچھا, کتنی چھتی ہوئی تھی اور کتنی بغیر چھت کے تھی, وہ بھی نشانیاں بنی ہوئی ہیں. اور خوخ سیدنا ابی بکر کہاں تھا, وہ بھی نشانی بنی ہوئی ہے. اور اصحاب صفہ کا صفہ کہاں تھا, جہاں صحابہ غریب اور نادار جو تھے وہاں بیٹھتے تھے اور حضور ان کو وہیں بیٹھ کے درس دیتے تھے, قرآن پڑھاتے تھے, حدیث بھی آن فرمات. ساری علامات اندر موجود ہیں. سب سے پہلے دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں, اگر وقت مکروہ ہے تو پھر نہ پڑھیں. اور ہر مسجد میں جب داخل ہوں تو دو رکعت تحیت المسجد پڑھا کریں. یہ پڑھنے کے بعد ادب سے درود شریف پڑھتے ہوئے چلیں. انہی علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے, جن کو تم وہابی اور نجدی کہتے ہو, کہ خاشعاً خاضعاً بڑے خشوع سے, خضوع سے اور ایسے ادب سے چلے کہ پاؤں کی آواز بھی نہ ہو. حضور کے مواجہ مبارک پہ جہاں درمیان میں بڑا زیادہ بڑا سوراخ بھی ہے اور اوپر لکھا ہوا بھی ہے, اس کے سامنے کھڑا ہو, نہ جالی کے بالکل قریب ہو نہ بہت دور ہو. جالی کا چومنا بھی نہ جائز, ہاتھ لگانا بھی نہ جائز, سجدہ کرنا بھی نہ جائز, طواف کرنا بھی نہ جائز, اور سامنے کھڑے ہو. بعض تو علماء کہتے ہیں کہ ہاتھ باندھ کے بھی کھڑا ہو تو جائز ہے, لیکن اکثر علماء یہی کہتے ہیں کہ نہیں, ہاتھ چھوڑ کے کھڑا ہو تاکہ نماز کی شکل نہ بنے, کہ نماز تو اللہ کے لیے ہے نا. وہاں کھڑے ہونے کے بعد نہ زور سے اور نہ آہستہ, عورتوں کے لیے بھی ٹائم ہوتا ہے صلاۃ السلام پڑھنے کا, اگر خدا نہ خاصا نہ ملے تو باہر سے کھڑے ہو کر بھی میری بیٹیاں پڑھ سکتی ہیں. اب صلاۃ السلام جب آپ پڑھیں گے تو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سید الاولین وسید الاخرین, الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین, الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم الانبیاء والمرسلین, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ, قد بلغت الرسالۃ وادیت الامانۃ ونصحت الامۃ وکشفت الغمۃ وعبدت ربک حتی اتاك اليقين, السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. اس سے پھر ایک قدم اور آگے بڑھیں, پھر آپ پڑھیں گے السلام عليك يا اول الخلفاء يا وزير النبي المصطفى یا صاحب الغار والمزار یا سیدنا ابی بکر الصدیق ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی سارے دروشی پڑھو, پہلے بھی پیچھے والے بھی, اتنا اندازہ تو مجھے بھی ہو جاتا ہے کہ یہ پڑھ رہا ہے یا ویسے زبان پہ تالے لگے ہوئے ہیں. ایک بات میں یاد رکھوں آپ کو, میری بیٹی عورت ہو یا مرد ہو, جو درود نہ پڑھے نا اس کے چہرے پہ رونق نہیں ہوگا.
ایک بات یاد رکھیں، آپ میک اپ کرنے کے بجائے درود شریف پڑھا کریں، سنگار کرنے کے بجائے درود شریف پڑھا کریں، فیشن کرانے کے بجائے درود شریف پڑھا کریں، اور وہی درود شریف پڑھ کے اپنے چہرے پہ مل لیا کریں، ایک مہینہ عمل کریں، پھر پوچھنا اپنی بہنوں سے، اپنی بیٹیوں سے، اپنی سہیلیوں سے کہ اب تمہیں میرا چہرہ کیسے نظر آتا ہے۔ اور ایک وظیفہ بھی میں بتا دوں، اللہ کا نام یا جمیل یا جمیل یا جمیل جم ملنی و عدم جمالی۔ اور ایک آسان سا عمل بھی بتلا دوں، میری بیٹی جب سیڑھیاں چڑھو اوپر تو کہو اللہ اکبر، اترو تو کہو سبحان اللہ، بس اسی سنت پہ عمل کر لو، انشاءاللہ جنت مل جائے گی۔ اب حضرت ابو بکر کے سلام پڑھنے کے بعد پھر آپ سلام پڑھیں گے، السلام علیک یا ثانی الخلفاء یا وزیر النبی المصطفیٰ، السلام علیک یا عمر ابن الخطاب الناطق بالحق والصواب ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اب آپ آگے آئیں اور رخ قبلے کی طرف کریں، صلاۃ و سلام نبی کا حق ہے، دعا میرے اللہ کا حق ہے، اللہ کے سوا کسی سے دعا نہیں مانگی جا سکتی، اللہ کے سوا کسی کو پکارا نہیں جا سکتا، اللہ کے سوا کسی کی نظر نیاز نہیں ہوتی۔ وہاں کھڑے ہو کر لمبی دعا کریں اور اس دعا میں یہ بھی کہیں کہ یا اللہ۔ حضرت تھانوی سے کسی نے پوچھا، وہ تھا منکر قسم کا آدمی، اس نے پوچھا کہ حضرت یہ حضور سے جو جا کے شفاعت مانگتے ہیں یہ جائز ہے؟ فرمایا بھائی حضور سے شفاعت نہ مانگو، لیکن اعمال صالحہ سے وسیلہ پکڑنا تو جائز ہے نا؟ انہوں نے کہا ہاں جی، اعمال صالحہ کے وسیلے کا تو کوئی بھی منکر نہیں۔ تو فرمایا حضور کی زیارت کرنا بھی اعمال صالحہ میں ہے کہ نہیں؟ انہوں نے کہا جی ہے۔ فرمایا بس اسی کے بہانے سے دعا مانگ لو کہ یا اللہ اس زیارت کو قبول فرما اور ہمیں اپنے محبوب کی شفاعت نصیب فرما۔ مانگو اللہ سے، چونکہ یہ اللہ کا حکم ہے اور میرے مدنی نے بھی ہر جگہ اللہ سے مانگا ہے۔ اللہ کے سوا کسی غیر سے مانگو تو کفر اور شرک ہو جاتا ہے۔